बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैथ 327 फंक्शनल एनालिसिस बाय डॉक्टर तलत नज़ीर। आज हम लेक्चर नंबर 7 जो है उसमें हम डिस्कशन करेंगे अबाउट द प्रॉपर्टीज ऑफ नॉर्म स्पेसेस। नॉर्म स्पेसेस हमने देखा कि आपके पास हर वेक्टर स्पेस के बाद हम नॉर्म स्पेस को डिस्कस करते हैं कि वेक्टर स्पेस के ऊपर इफ देयर सम नॉर्म विच इज अ फंक्शन फ्रॉम सेट x टू सेट ऑफ नॉन नेगेटिव रियल नंबर्स, तो वो जब हम डिफाइन करते हैं तो वो किस तरह की प्रॉपर्टीज जो है वो इंड्यूस करता है। नॉर्म से मुतल्लिक हमारा आउटलाइन में आज जो डिस्कस करेंगे वो है सबसे पहले नॉर्म स्पेसेस, फिर हम देखेंगे सब स्पेसेस ऑफ नॉर्म स्पेसेस के सब स्पेसेस किस तरह की होती हैं, कंप्लीट होती हैं कि इनकम्प्लीट होती हैं, फिर उनकी फाइनाइट डायमेंशंस एंड इनफाइनाइट डायमेंशन स्पेसेस को हम डिस्कस करेंगे। एंड देन The important thing is that the convergence in norm spaces कि norm space के अंदर कोई भी सीक्वेंस किस तरह से कन्वर्ज करता है। norm spaces हमने पीछे भी डिस्कस कर चुके हैं कि वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ व्यू इसका ये होता है कि norm spaces जो होती हैं हम इसमें completeness से मुतल्लिक चीज़ों को देखते हैं कि क्या norm space complete है कि नहीं। जब कोई भी norm space complete होती है तो हम उसको Banach space कहते हैं। Every complete norm space is a Banach space। और फिर हम इससे रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स हैं उनको डिस्कस करेंगे। तो जिस तरह के नॉर्म स्पेसेस हमारे पास क्या है, नॉर्म स्पेस x इज अ वेक्टर स्पेस विद ए नॉर्म डिफाइंड ऑन इट कि आप किसी भी वेक्टर स्पेस के ऊपर एक नॉर्म डिफाइन कर दें तो वो एक नॉर्म स्पेस बन जाती है जिसके ऊपर आपने जो उस पर नॉर्म डिफाइन की है उसके अकॉर्डिंग वो अपनी कैरेक्टरिस्टिक्स जो है सेटिस्फाई करता है n1 से n4। जैसे कि हम कहते हैं a Banach space is a complete norm space। हर जो Banach space होती है वो एक complete norm space होती है। completeness हम डिस्कस कर चुके हैं कि every Cauchy sequence उसके अंदर ही कन्वर्ज करे तो हम उस space को complete norm space कहते हैं। complete in a metric defined by a norm के हर जो है एक मीट्रिक भी हम डिफाइन कर सकते हैं, नॉर्म के से इंड्यूस कर सकते हैं। किस तरह जो हम आज अपने इस टॉपिक में देखेंगे। Here a norm is defined on a real or a complex vector space x। जब हम real vector space पे भी इसको डिफाइन कर सकते हैं, complex vector space x पर भी। x is a real valued function on x whose value at n(x) is denoted by a norm of x। यानी कि नॉर्म हम इस तरह से डिफाइन करते हैं कि हर एक वैल्यू के ऊपर कि x से सेट ऑफ नॉन नेगेटिव रियल नंबर्स के ऊपर वैल्यूज जाएं। नॉर्म की सबसे बुनियादी प्रॉपर्टी जो है वो n1 है कि नॉर्म इज ऑलवेज नॉन नेगेटिव। जाहिर है नॉर्म आपके पास एक ऐसा फंक्शन है, एक ऐसी मैपिंग है जो किसी भी सेट x को सेट ऑफ नॉन नेगेटिव रियल नंबर पर लेके जाती है तो इसका जो इमेज है वो हमेशा नॉन नेगेटिव होता है। इसी तरह n2 के नॉर्म ऑफ x इज इक्वल टू द जीरो इफ एंड ओनली इफ x is equal to the 0। The third one is that the norm of alpha x is the absolute value of alpha and then norm of x। And n4 the triangular inequality, norm of x plus y is less than or equal to the norm of x plus norm of y। Here x and y are any arbitrary vectors in x चूंकि हम वेक्टर स्पेस में हैं, और alpha is any scalar in the sense कि हम इसको रियल भी ले सकते हैं या कम्प्लेक्स भी ले सकते हैं। इट्स डिपेंड ऑन द फील्ड कि आपने वेक्टर स्पेस ओवर व्हाट फील्ड जो है इसको इंड्यूस किया है। अब जो इम्पोर्टेंट बात है कि हम क्या हर मैट्रिक से हर नॉर्म स्पेस से कोई मैट्रिक इंड्यूस कर सकते हैं। ए नॉर्म ऑन x डिफाइंड अ मीट्रिक d ऑन x कि हर नॉर्म जो है उससे हम एक मीट्रिक डिफाइन कर सकते हैं उस x पे, यानी कि हम हर x नॉर्म से एक मीट्रिक स्पेस इंड्यूस कर सकते हैं विच इज गिवन बाय d ऑफ एक्स वाई इज द नॉर्म ऑफ x माइनस वाई फॉर ऑल x y बिलोंग्स टू द वेक्टर स्पेस x। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट ये है कि आप कोई भी नॉर्म लें किसी भी सेट के ऊपर वो एक मीट्रिक जरूर इंड्यूस करता है और हम उसको कहते हैं अ मीट्रिक इंड्यूस बाय नॉर्म स्पेस इज कॉल्ड ए metric induced by the norm। The norm space just denoted by x norm और simply x, हम इसको simply x भी कहते हैं जिस तरह metric space को x कहते हैं जिसके ऊपर कोई metric d डिफाइन है। इसी तरह यहाँ पर हम x के साथ कोई भी norm जो है वो induce कर सकते हैं और हम इसको x norm भी कहते हैं। It is not difficult to conclude that n1 to n4 that d
does define a metric, کہ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہ n1 سے n4 تک جو بھی پراپرٹیز ہیں یہ میٹرک لازمی سیٹسفائی کرتی ہے. hence a metric space and Banach spaces are also a metric spaces. جو بھی آپ Banach space لیتے ہیں وہ بھی metric space ہے, ہر نارم اسپیس وہ بھی ایک میٹرک اسپیس ہے, کیونکہ آپ کے ہر نارم یا ہر بناک اسپیس جو ہے وہ ایک میٹرک انڈیوس کرتا ہے. اب امپورٹنس یہ ہے کہ ہم دیکھیں کیا وہ انڈیوس میٹرک جو ہے وہ کمپلیٹ ہے کہ نہیں. اگر وہ کمپلیٹ ہے یعنی کہ ہر کوشی سیکوینس اس کے اندر ہی کنورج کرتا ہے تو سچ اے نارم اسپیس از اے بناک اسپیس, ہم اس کو بناک اسپیس کہیں گے. اب اگر ہم غور کریں کہ نارم واٹ ہیپن ان سائڈ دا نارم, کہ کون کون سی اس میں پراپرٹیز جو ہے وہ ورتھ اٹین کرتی ہیں. دی ڈیفینیشن آف دی پراپرٹیز n1 to n4 کو ہم کنسیڈر کریں آف اے نارم آر سجیسٹڈ بائی موٹیویٹیڈ, کہ وہ لینتھ سے کو موٹیویٹ کر رہی ہیں. اب اٹس اے جنرلائزیشن آف دی ماڈ ویلیو, کیونکہ ماڈ آف ایکس آپ کے پاس کیا ہے کہ ہر جو ہے وہ آپ کو لینتھ بتاتا ہے کہ آر کے اندر کیا لینتھ ہے. ناؤ از دیر یونیک وے دیٹ کہ آپ لینتھ صرف اس طرح ہی میئر کریں گے جس طرح آر میں ہے. کیا آر اسکیئر میں بھی لینتھ فائنڈ ہو سکتی ہے, یا کیا آر اسکیئر میں کچھ اور ویز بھی ہیں کہ ہم وہاں پر لینتھ اسٹڈی کر سکیں, نہ صرف آر اسکیئر میں پھر آر این میں. اور اب ہم بات کرتے ہیں مختلف ویکٹر اسپیسز کے بارے میں. کیا ہر ویکٹر اسپیسز میں ہم لینتھ کو اسٹڈی کر سکتے ہیں, وہاں پر کس طرح سے ہم لینتھ اٹین کرتے ہیں. یہ تمام جو ڈسٹینس ہیں یہ ہمیں نارم پرووائڈ کرتا ہے. نارم کی پراپرٹیز اس طرح سے ہیں کہ ہمیں یہ کیلکولیٹ کر کے دے دیتی ہیں کہ دو ویکٹرز کی لینتھ کیا ہے ویکٹر اسپیس کے اندر. اسی طرح ہم ان کی جو ہے باقی پراپرٹیز بھی نارم کی مدد سے کیلکولیٹ کر سکتے ہیں. اور نہ صرف اب ویکٹر اسپیس جو کہ فائنائٹ ڈائمینشنل اسپیس ہیں, بلکہ انفائنائٹ ڈائمینشنل اسپیسز کے اندر بھی ہم لینتھس اور اس کے جو ڈسٹینسز ہے ان کو نارم کی مدد سے جو ہے وہ کیلکولیٹ کرتے ہیں. اور جو پہلا میں نے کوشچن آپ سے کیا, کیا ہم صرف ایک طرح سے ہی نارم انڈیوس کر سکتے ہیں, ہر ویکٹر اسپیس کے اوپر ایک ہی طرح کے نارم ہوتی ہیں. دی آنسر از نو, دیر آر دا مینی کائنڈ آف نارمز وی کین انڈیوس ان ا ویکٹر اسپیسز, جس طرح کہ نارم 1, نارم 2, نارم انفینیٹیز. ہمارے پاس مختلف قسم کی ایگزامپلز ہیں جو ہم آلریڈی ڈسکس کر چکے ہیں. ان فیکٹ n1 and n2 state that all vectors have a positive length. آپ کے پاس ہر ویکٹر جو ہیں وہ پازیٹیو لینتھ انڈیوس کرتے ہیں ایکسپٹ دا زیرو ویکٹر ہمارے پاس which has the length 0. زیرو ویکٹر کی لینتھ ہمیشہ زیرو ہوتی ہے ہمارے پاس. n3 means that whenever a vector is multiplied by a scalar, کسی بھی آپ ویکٹر کو اسکیلر سے ملٹیپلائی کرتے ہیں, then we can say about its length that its length is multiplied by the absolute value of the scalar. کہ آپ absolute value of the scalar سے اس کی length کو ملٹیپلائی کریں تب آپ اس کی جو ہے وہ اس کے اسکیلر ملٹیپل جو ویکٹر ہے اس کی لینتھ کو کیلکولیٹ کر سکتے ہیں. while about n4 is insulated in a figure, ہم فگر میں دیکھ سکتے ہیں کہ n4 ہمیں کیا بتاتا ہے. it means that the length of one side of a triangle cannot exceed the sum of the length of two other sides. کہ کبھی بھی آپ کے پاس جو ہے نا ایکس اور وائی, جس طرح کہ یہ ڈائیگرام میں ہم دیکھ سکتے ہیں ایکس کی لینتھ یہ ہے, وائی کی لینتھ یہ ہے, تو ایکس پلس وائی کی جو لینتھ ہے وہ کبھی بھی ایکس کی لینتھ اور پلس وائی کی لینتھ سے ایکسیڈ نہیں کر سکتی. یعنی کہ یہاں پہ ہم دیکھ سکتے ہیں نارم آف ایکس پلس نارم آف وائی ول آلویز گریٹر دین ایکول ٹو دا نارم آف ایکس پلس نارم آف وائی. اگر تو آپ کا یہ پوائنٹ جو ہے یہ اس لائن کے اوپر ہی ہے ایکس پلس وائی پر, پھر اس صورت میں یہ ایکول ہوگا. ادر وائز دی نارم آف ایکس پلس نارم آف وائی از اسٹرکٹلی گریٹر دین دی نارم آف ایکس پلس وائی. یہ نارم کی پراپرٹیز جو ہیں یہ ہمارے پاس فائنائٹ ڈائمینشنل اسپیسز میں, انفائنائٹ ڈائمینشنل اسپیسز میں, ہر طرح کے ویکٹر اسپیسز میں ہم نارم ڈیفائن کر سکتے ہیں جو n1 سے n4 تک سیٹسفائی تمام کنڈیشنز کو کرے. اب ہم ایگزامپلز بھی دیکھ چکے ہیں کہ آپ کے پاس R جو ہے وہ ایک نارم اسپیس ہے جس کے اوپر نارم کیا ہے, دی ماڈ ایبسولوٹ ویلیو, اس کے اوپر ایک نارم ڈیفائن ہے جو تمام ریئل نمبرز کو سیٹ آف نان نیگیٹو ریئل نمبر پر میپ کرتا ہے اور تمام کنڈیشن سیٹسفائی کرتا ہے. آر این پر بھی ہم نام دیکھ چکے ہیں, نام 1, اس طرح جو ہے میکس نام بھی ہم دیکھ چکے ہیں, سم نام, ایبسولوٹ سم نام بھی ہم دیکھ چکے ہیں. 3 ڈفرینٹ قسم کے ہم نے آر این پر نام دیکھے. اسی طرح اسپیس آف کمپلیکس نمبر پر بھی ہم نے نامس کو اسٹڈی کیا اپنے پریویس لیکچرز میں. اس کے بعد ہم نے اسپیس آف آل سمیبل
सीक्वेंसेस को भी स्टडी किया, पी समेबल सीक्वेंसेस को, कि हम दो सीक्वेंस को किस तरह से सम करते हैं, वहां पर नॉर्म किस तरह से डिफाइन है, सुप नॉर्म, स्पेस ऑफ ऑल कंटिन्यूस फंक्शन डिफाइंड ऑन क्लोज इंटरवल, वहां पर हमने नॉर्म डिस्कस किया कि किस तरह से मैक्स नॉर्म, दी नॉर्म इज इक्वल टू द एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ एक्स ऑफ टी, सुप नॉर्म हमने डिफाइन किया है, वेयर टी बिलोंग्स टू द क्लोज इंटरवल ए बी। तो ये हम तमाम नॉर्म स्टडी कर चुके हैं। अब ये नॉर्म किस तरह की कंडीशन सेटिस्फाई करते हैं मजीद, इसमें सबसे एक बुनियादी इनइक्वालिटी जो बहुत ज्यादा इस्तेमाल होती है हमारे कैलकुलेटेड रिजल्ट में, वी नोटिस दैट कि आपके पास N4 यानी कि ट्रायंगल इनइक्वालिटी से ये हम प्रॉपर्टी जो है वो इंड्यूस कर सकते हैं, the absolute value of norm of y minus norm of x is always less than equal to the norm of y minus norm of y minus x। ये प्रॉपर्टी हम आराम से इंड्यूस कर सकते हैं। फॉर इंस्टेंस के अगर हम इसमें देखें कि कौन से स्टेप्स जो हैं वो फॉलो होते हैं, उसके लिए यहाँ पे मैं आपके सामने इसको मेंशन करता हूँ कि हमें एक चीज़ तो क्लियर है कि हमेशा हमारे पास द नॉर्म ऑफ x प्लस नॉर्म ऑफ y विल दैट इज ऑलवेज द ग्रेटर देन एंड इक्वल टू नॉर्म ऑफ x प्लस y, यानी कि नॉर्म ऑफ x प्लस वाई से ही हमेशा ग्रेटर होती है, एक बात। और अगर हम इसको माइनस से मल्टीप्लाई कर दें, और दूसरे सेंस में अगर हम ये भी देखें, व्हाट अबाउट द नॉर्म ऑफ x माइनस नॉर्म ऑफ y, ये हमेशा हमारे पास लेस देन एंड इक्वल टू होती है दिस इज ऑलवेज लेस देन द नॉर्म ऑफ x माइनस y। ये हम बिल्कुल इसमें वही प्लस वाली प्रॉपर्टी कि आप अल्फा को कंसिडर कर लें द -1, तो हम ये यहाँ से इंड्यूस कर सकते हैं बाय अप्लाइंग द प्रॉपर्टी n3। और अगर हम इसको इसी इक्वेशन को अगर हम माइनस से मल्टीप्लाई करते हैं तो हम कह सकते हैं यहाँ पे कि द माइनस टाइम्स x नॉर्म इनटू द y नॉर्म that is the greater than equal to the minus time x minus y। ये हमारे पास आ जाता है, और hence we conclude that यहाँ से हमारे पास ये आ जाएगा कि norm of y minus the norm of x will greater than and equal to the minus times x minus y। अब अगर हम इन दोनों प्रॉपर्टीज को देखें तो we can conclude कि हमारे पास क्या है, the minus times the norm of यही y minus x, इसको हम y minus x भी कह सकते हैं, that is less than equal to the norm of y minus the norm of x, और norm of y minus norm of x किससे लेस है, that is again less than and equal to हमारे पास आ जाता है the norm of y minus x के। और हम इसको one can write as it is equal to the absolute value, यानी कि आपके पास absolute value of norm of y minus norm of x will less than and equal to the norm of y minus x। तो ये हम बड़े आराम से कंक्लूड कर सकते हैं ये रिजल्ट। अब इसी तरह हमारे पास नॉर्म के अंदर एक और खूबी है कि नॉर्म इज अ कंटिन्यूस फंक्शन, दैट इज कि आपके पास हर x वैल्यू को एक कंटिन्यूस मैप करता है ये r के ऊपर, यानी कि व्हाट इट्स मीन कि नॉर्म ये कंडीशन सेटिस्फाई करता है कि अगर कोई भी सीक्वेंस xn जो है वो x को कन्वर्ज करता है, तो हमारे पास जो दिस इंप्लाइज दैट कि द नॉर्म ऑफ x जो है वो कन्वर्ज करेगा नॉर्म ऑफ xn जो है वो नॉर्म ऑफ x को कन्वर्ज करेगा whenever n tends to infinity। तो यहाँ पे जिस तरह हमने कंटिन्यूस मैप की कंटिन्यूस देखी कि कोई भी फंक्शन कब कंटिन्यूस होता है मैप के, अगर आप कहते हैं कि xn x को कन्वर्ज करे तो वो txn जो है वो tx को कन्वर्ज करे, तो तब तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि आपके पास जो है वो नॉर्म कंटिन्यूस फंक्शंस की ये प्रॉपर्टी जो है वो इसमें होल्ड करती है हमेशा से हमारे पास, क्योंकि हम यहाँ पे देख सकते हैं नॉर्म जो है वो आपके पास एक पॉजिटिव क्वांटिटी है, यानी कि हम इसका सिंपल सा प्रूफ देखें तो वन कैन से दैट द एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ द मॉड ऑफ द नॉर्म ऑफ xn माइनस
norm of x that is always less than equal to, ہمارے پاس کیا آ جائے گا, is less than equal to the xn minus x norm. اور xn جو ہے وہ x کو کنورٹ کرتا ہے, تو اس کے کیس میں کیا ہوتا ہے, in the sense of norm ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ ہمارے پاس that goes to the zero. Whenever this goes to the zero, this implies that کہ ہمارے پاس جو xn کا norm ہے that converges to the norm x as n tends to infinity. تو norm ہمیشہ ہمارے پاس ایک کنٹینیوس فنکشن ہوتا ہے. اس طرح ہم یہ بات بھی امپورٹنٹ ہے کہ میٹرک اسپیس ایک جو ہے وہ ہمیشہ کنٹینیوٹی پریزرو کرتی ہے. ہم ایک ریزلٹ اس میں بھی ڈسکس کر چکے ہیں اس سے پہلے جب میٹرک ہم نے پڑھا کہ ایکس این جو ہے ایکس کو کنورٹ کرے, وائی این وائی کو کنورٹ کرے, تو ہمارے پاس ڈی آف ایکس این وائی این کنورٹ کرتا ہے ڈی آف ایکس وائی کو. ہم یہ چیز ڈسکس کر چکے ہیں اپنے پریویس لیکچرز میں. تو ہم نے یہاں پر نام دیکھا, نام آلسو سیٹسفائز دا کنٹینیوٹی, کہ نام ہمارے پاس ایک کنٹینیوس فنکشن ہوتا ہے. دی فالوئنگ لیما which states the two basic properties of a metric D obtained from a norm. First, the first property is as expected by A is called the translation invariant of D. کہ ہمارے پاس D ہمیشہ translation invariant ہوتا ہے, یعنی کہ آپ کے پاس a metric D induced by a norm on a norm space X satisfies these two conditions. پہلی condition کیا ہے کہ always the D of X plus A and y plus a is equal to the d of x y. یعنی کہ آپ نے جو بھی اس میں ٹرانسلیشن انویرینٹ کر لیا ہے, آپ ڈسٹینس کیلکولیٹ کر رہے ہیں بٹ آپ نے وہ جو اے پوائنٹ ہے وہ دونوں طرف ایڈ کر دیا ہے, تو لینتھ پہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. آپ کی لینتھ چاہے آپ جہاں پہ مرضی ہے اس کو ٹرانسلیٹ کر کے آپ اس کا اپنا ڈسٹینس جو ہے میئر کریں, دا میئرمنٹ از ون آف دا سیم ان نارم اسپیس, کیونکہ آپ نے یہاں پہ جو ڈی میٹرک ہے وہ انڈیوس کی ہے نارم سے. اور سیکنڈ امپورٹنٹ پراپرٹی اس میں یہ ہے کہ وین ایور وی سے دا واٹ اباؤٹ دا ڈی آف الفا ایکس اینڈ دا الفا وائی, اٹ از دا سیم ایز دا ایبسولوٹ ویلو آف الفا ڈی آف ایکس وائی. اگر ہم اس پراپرٹی پہ غور کریں تو ہمیں نارم کی وہ پراپرٹی یاد آتی ہے کہ جس میں ہم کہتے ہیں دی الفا ٹائم ایکس نارم از اکول ٹو دی ایبسولوٹ ویلو آف الفا ملٹیپلائی وتھ دی نارم آف ایکس. تو یہ پراپرٹی بالکل سیم ایز اٹ از وہیں پہ یوز ہوئی ہے, کیونکہ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ واٹ اباؤٹ دا نارم آف ایکس مائنس وائی, اگر آپ اس سے میٹرک انڈیوس کریں تو ہمارے پاس نارم آف ایکس مائنس وائی از اکول ٹو دا ڈی آف ایکس وائی کی اکول ہوتا ہے. ہنس وی سے دیٹ دا ڈی آف الفا ایکس اینڈ الفا وائی از اکول ٹو دا ایبسولوٹ ویلو آف الفا انٹو دا ڈی آف ایکس وائی فار آل ایکس وائی اے بلانگس ٹو دا سیٹ ایکس. یہ آپ تمام نارم اسپیس ایکس سے چیزیں لے رہے ہیں, اور جو آپ کے پاس اسکیلر ہے الفا, جو الفا اسکیلر ہے اٹس سم کانسٹینٹ جو یہ ہولڈ کرے گا. اب یہ بڑے آرام سے ہم ان کی پراپرٹیز کو دیکھ سکتے ہیں ان پروف. فار انسٹنس کے ون کین سے دیٹ کہ وی ہیو ڈی آف ایکس پلس اے اینڈ وائی پلس اے از اکول ٹو ہاؤ وٹ وی سے ان دی سینس آف نارم, کہ نارم کے سینس میں ہم اسے کیسے لکھتے ہیں, it is equal to the distance from x plus a to the y plus a, that is norm of x plus a minus y plus a. اور جب ہم سبٹریکٹ کرتے ہیں تو a سے کینسل ہو جاتا ہے, یہ دونوں ویکٹر کینسل ہو کے a سے, اور آپ کے پاس رہ جاتا ہے it's the norm of x minus y which is equal to the d of x y. And also فار دا سیکنڈ کیس ٹرانسلیشن انویرینٹ کے بعد کہ ہم اسکیلر ملٹیپلیکیشن کے سینس میں دیکھتے ہیں کہ اگر ہم کسی الفا اسکیلر سے ویکٹر کو ملٹیپلائی کر لیں اور وائی سے بھی اس ویکٹر کو ملٹیپلائی کر لیں تو لینتھ کیا ہوگی, دا ڈی آف الفا ایکس الفا وائی از اکول ٹو دی نارم آف الفا ایکس مائنس الفا وائی وچ از اکول ٹو دا ایبسولوٹ ویلو آف الفا انٹو دی نارم آف ایکس مائنس وائی, where the norm of xy gives you the d of xy, and hence we conclude that the d of alpha x alpha y is equal to the absolute value of alpha into the d of xy. تو یہ ہمارے پاس جو دو پراپرٹیز ہیں یہ ہم نے دیکھی کہ نارم جو ہے وہ ٹرانسلیشن ویریئنٹ بھی ہوتا ہے اور اسکیلر ملٹیپل کے ساتھ لینتھ کس طرح پریزرو کرتا ہے. اب ایک امپورٹنٹ بات کہ ہمارے پاس سب سیٹ A of a vector space X is said to be
एक कन्वेक्स, कब कोई सेट कन्वेक्स कहलाता है, ए सेट को हम कहते हैं कन्वेक्स है इफ फॉर एवरी x, y belongs to the set A we have a set M such M contains the all those collections of a vector space X, उसमें तमाम इस तरह के Z मौजूद हैं कि Z इक्वल टू है अल्फा x प्लस 1 माइनस अल्फा y, where alpha is any scalar which is less than or equal to the 0 and greater than or equal to the which is greater than or equal to the 0 and less than or equal to the 1. तमाम ऐसे अल्फा जो हैं उनके साथ अगर आप ये ट्रांसलेशन ले लें तो आपके पास एक सेट M आ जाता है. अगर वो सेट M जो है वो A के अंदर कंटेन्ड है तो हम कहते हैं A जो है वो आपके पास एक कन्वेक्स सेट है. इंपॉर्टेंस ऑफ द कन्वेक्स सेट देखें, हम कहते हैं कोई सेट कब कन्वेक्स होता है. ये अगर हम एग्जांपल देखें जिसमें हमने एक डायग्राम इंपोज की है कि कन्वेक्स सेट, ये सेट है आपके पास x और y दो पॉइंट अगर आप ले लें, इनके साथ अगर आप एक लाइन ऑफ इंटरसेक्शन करें तो लाइन के ऊपर जितने भी पॉइंट्स हैं वो इस सेट के अंदर ही लाए करें, तो हम कहते हैं कि ये सेट हमारे पास कन्वेक्स सेट होगा. कन्वेक्स सेट जो है उस तरह का सेट होता है जिसके अंदर आप कोई से दो पॉइंट लें, उनके साथ दो पॉइंट के साथ आप एक स्ट्रेट लाइन ज्वाइन करें तो जितने भी इसके ऊपर कोलिनियर पॉइंट्स हैं जो लाइन के ऊपर लाए करते हैं वो सारे के सारे उस सेट के अंदर आए. और ये सेट आपके पास AM जो है वो किसी भी A सेट का सबसेट है जो कि A के तमाम एलिमेंट्स के लिए होल्ड करे, तो हम कहते हैं कि आपका वो A सेट जो है वो भी कन्वेक्स सेट है. किस तरह के सेट हमारे पास कन्वेक्स नहीं होते, नॉट कन्वेक्स. अब ये सेट हमारे पास अगर आप इस सेट के ऊपर कोई से दो पॉइंट लें और उनके दरमियान एक लाइन सेगमेंट ज्वाइन करें तो आपके पास बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स इस लाइन के ऊपर आएंगे जो सेट के अंदर मौजूद नहीं होंगे, इसलिए ये सेट हमारे पास कन्वेक्स सेट नहीं है. तो हम कन्वेक्स सेट को दो तरह यहाँ पे देख रहे हैं. एक तो कन्वेक्स सेट वो होता है जिसके अंदर आप कोई से भी पॉइंट लें, उनकी आप जो लाइन सेगमेंट बनाते हैं वो लाइन सेगमेंट उसी सेट के अंदर कंटेन करे, और ये दूसरी बात कि उसके तमाम पॉइंट्स के साथ जो आपने लाइन सेगमेंट ज्वाइन की है वो जो सेट बनाए वो सेट एक इस सेट A का सबसेट हो, तो हम A सेट को कन्वेक्स सेट कहते हैं, जिस तरह की एग्जांपल में, जिस तरह की डेफिनेशन में हमारे पास प्रिसाइजली मौजूद है. अब मिसाल के तौर पर हम यहाँ पे कहते हैं जिस तरह के M इक्वल टू द कलेक्शन ऑफ ऑल दोज Z's फ्रॉम X सच दैट कि Z इज इक्वल टू द अल्फा X प्लस 1 माइनस अल्फा Y. तो ये तमाम जो Z's जो है वो मिलकर एक सेट M बनाते हैं. अगर तमाम एक्स वाई जो A को बिलोंग करते हैं उनके लिए जो सेट M है ये अगर A का सबसेट है तो A जो है वो आपके पास कन्वेक्स सेट होगा. अगर सबसेट नहीं है कि आपके पास कोई ऐसे लाइन सेगमेंट के ऊपर पॉइंट्स आपको मिल जाते हैं, कोई एक पॉइंट भी ऐसा मिल जाता है कि आप अगर लाइन ज्वाइन सेगमेंट करते हैं तो वो पॉइंट सेट के अंदर कंटेन नहीं करता, तो उस सूरत में हम ये कहेंगे कि हमारा वो जो सेट है वो कन्वेक्स नहीं है. क्लोज बॉल, अब हम देखते हैं कि कन्वेक्स सेट का क्लोज बॉल से क्या रिलेशन है. कि आप क्लोज यूनिट बॉल ले लें, यूनिट बॉल जिसमें रेडियस आपके पास 1 है, हम डिनोट करते हैं B बार विद सेंटर 0, रेडियस 1 इज द कलेक्शन ऑफ ऑल दोज एलिमेंट ऑफ वेक्टर स्पेस सच दैट द नॉर्म ऑफ X इज लेस देन इक्वल टू द 1. अगर हम R स्क्वायर में देखें तो ओपन बॉल आपके पास एक ओपन डिस्क बन जाती है, यूनिट डिस्क बन जाती है ओपन बॉल, और ये कन्वेक्स सेट है. कन्वेक्स सेट इसलिए कि अगर हम देखें कि R स्क्वायर के अंदर या किसी भी इफ इन R वी आर इन R के अंदर हम देखें तो ये आपके पास जो सेट है ये आपके पास 0 से लेकर 1 तक एक क्लोज लेंथ बनाता है, यहाँ से यहाँ तक, जिसके अंदर तमाम पॉइंट्स जो है 0 से लेकर 1 तक के इंक्लूडेड हैं. तो आपके पास ये जो है एक क्लोज सेट है, एक कन्वेक्स सेट आपको मिलेगा. कन्वेक्स सेट इसलिए कि आप इस लाइन सेगमेंट के ऊपर जो भी पॉइंट लेते हैं वो इस लाइन के ऊपर ही इस सेट के अंदर ही कंटेन करता है, यानी कि ये डेफिनेशन फुलफिल करता है आपके पास कि अल्फा टाइम्स x प्लस 1 माइनस अल्फा y जो है दैट इज बिलोंग टू द सेट M, वो M सेट को ही बिलोंग करेगा और M सेट आपका क्लोज होगा. इसी तरह से अगर आप इसको लेते हैं R स्क्वायर के अंदर, तो R स्क्वायर के अंदर हम इफ वी आर टेकिंग द नॉर्म दैट के नॉर्म ऑफ x1 y1 is the absolute value is the square root of square of x1 plus square of x2. हमारे पास इस तरह से नॉर्म डिफाइन है, यानी कि नॉर्म ऑफ, अब वहां पे हमारे पास एलिमेंट कोई x y टाइप के होते हैं R स्क्वायर में, तो यहाँ पे नॉर्म किस तरह से हम लेंगे x स्क्वायर प्लस
دی y स्क्वायर रूट. तो ये नाम आपके पास यहाँ पर एक आपको यूनिट डिस्क देता है सर्कुलर फॉर्म में, इस तरह के, जिसकी हमारे पास लेंथ हर तरफ जो है वो 1 की इक्वल है. और आपके पास ये कन्वेक्स सेट होगा, क्योंकि आप कहीं पे भी 2 पॉइंट लें, आप इन 2 पॉइंट के साथ जो लाइन सेगमेंट ज्वाइन करते हैं x और y के साथ, तो जितने भी पॉइंट इस x y के साथ आपको मिलेंगे वो इस लाइन के ऊपर ही लाई करेंगे, वो सेट के अंदर मौजूद होंगे. यानी कि जो भी पॉइंट आप लेते हैं इस लाइन के ऊपर वो इस सेट के अंदर ही मौजूद है, इस बॉल के अंदर ही मौजूद है. इस वजह से हमारे पास ये सेट जो है वो कन्वेक्स सेट है. और हम स्फेयर किस तरह से लेते हैं नॉर्म स्पेस के अंदर? स्फेयर, यूनिट स्फेयर which have the center 0 and the radius 1 is the collection of all those x belong to the set x such that the norm of x is equal to the 1. यहाँ पर हम लेते हैं, अगर आपके पास R में लें तो वो क्या होगा? सिर्फ 2 पॉइंट की कलेक्शन होगी जिनका नॉर्म इक्वल टू 1 है. वो कौन से? +1 एंड -1. और जब हम बात करते हैं स्फेयर की, कहाँ पर? R स्क्वायर में आपके पास जो है वो ये तमाम फ्रंटियर पॉइंट की कलेक्शन, तमाम जो भी बाउंड्री पॉइंट की कलेक्शन जो इस बॉल के लिए मौजूद है वो आपको मिल जाएगी. इज अ नॉर्म स्पेस एंड कॉल्ड अ यूनिट स्फेयर. हम इसको यूनिट स्फेयर कहते हैं, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर सिर्फ बाउंड्री पॉइंट्स मौजूद हैं. और हमें क्लियरली क्या हर यूनिट स्फेयर एक कन्वेक्स सेट होती है? द आंसर इज नो, क्योंकि आपके पास ये जो बॉल हम बनाते हैं, फॉर एग्जांपल इन आर स्क्वायर में आपके पास ये जो बॉल बनी है, अब आप इस बॉल के अंदर कोई से भी 2 पॉइंट लें, ये 2 पॉइंट, और आप इनके साथ जो लाइन सेगमेंट ज्वाइन करते हैं, वो आपको जो पॉइंट मिलते हैं यहाँ पे, वो इसके अंदर मौजूद, इस लाइन के ऊपर मौजूद नहीं है, इस सर्कुलर लाइन के ऊपर, क्योंकि यहाँ पे आपके पास इस एस में सिर्फ वही पॉइंट हैं जो इन फ्रंट बाउंड्रीज पे मौजूद हैं. जो फ्रंटियर पॉइंट्स की कलेक्शन है वही सिर्फ एस का हिस्सा है. ये बाकी जो इंटीरियर पॉइंट है, यानी कि यहाँ पे आपके पास जो जेड पॉइंट आपको मिलेगा, यहाँ पर हमारे पास जो ये पॉइंट जेड हमें मिल जाता है, यानी कि x + y/2 से, दिस इज सम पॉइंट z जो यहाँ पे है. तो ये z पॉइंट जो है ये आपके पास इस सूरत में इस s का हिस्सा नहीं होगा, बिकॉज वी सेड दैट के इसका सेंटर जो है 0 और रेडियस 1 से कोई तलक नहीं है, क्योंकि ये आपके पास इस सर्कल के ऊपर लाई नहीं करता. Now, by the definition for subspace of a norm space, a subspace Y of a norm space X is a subspace of X considered as a vector space. यानी कि जिस तरह वेक्टर स्पेस के अंदर हम हर सब स्पेस को कंसिडर करते हैं, इसी तरह यही प्रॉपर्टीज होल्ड करती हैं वेक्टर स्पेस की. किसके लिए? सब स्पेस ऑफ ए नॉर्म स्पेस के लिए भी, कि नॉर्म स्पेस की आप कोई भी सब स्पेस लेते हैं वो भी वो तमाम प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करती हैं. यानी कि सब स्पेस ऑफ ए वेक्टर स्पेस क्या होती है कि आप फॉर एवरी स्केलर्स अल्फा बीटा, द अल्फा ऑफ x प्लस बीटा ऑफ y बिलोंग्स टू द दैट स्पेस, वो उस स्पेस W को बिलोंग करनी चाहिए. तो वो फॉर ऑल एक्स वाई के लिए अगर एक्स वाई जो W में से लेते हैं उनकी जो है लीनियर कॉम्बिनेशन लें तो वो उसी स्पेस में बिलोंग करे, तो वो आपके पास वेक्टर स्पेस की जो है वो सब स्पेस बन जाती है. विद द नॉर्म ऑब्टेन्ड बाय रिस्ट्रिक्टिंग द नॉर्म ऑन x टू द सबसेट y, कि वही आप इसके ऊपर नॉर्म ले रहे हैं जो आपने इसके ऊपर रिस्ट्रिक्ट किया है. जो आपने y के ऊपर नॉर्म लिया है उसे आप रिस्ट्रिक्ट कर लेते हैं x सेट y के लिए. x आपके पास, यहाँ पर आपके पास एक होल सेट x है. Suppose that this is some set x. अब आपने यहाँ पे इसके अंदर कोई y लिया, अब x के ऊपर आपने कोई नॉर्म लिया, यानी कि हम कहते हैं x के ऊपर ये आपके पास नॉर्म है पूरे x के ऊपर, तो y जो भी इसका सबसेट होगा हम इस y के लिए भी एक नॉर्म, इसी नॉर्म को रिस्ट्रिक्ट कर लेंगे. इसी नॉर्म के तहत जो हमारे पास ये वेक्टर स्पेस की कंडीशन सेटिस्फाई करेगी, तो ये जो y होगा अंडर द सेम नॉर्म ऑफ x, इट्स कॉल्ड ए सबस्पेस ऑफ ए नॉर्म स्पेस x. This norm on y is said to be induced by the norm on x. हम इसे यही कहेंगे कि आपने इसमें वही नॉर्म इंड्यूस जो कि आपने इंड्यूस किया है x से. If y is closed in x,
اگر y x کے اندر کلوز ہے دین y از کالڈ کلوز سب اسپیس. اور کلوز سب اسپیس کی بہت زیادہ امپورٹنس ہے کیونکہ اس کے جو فرنٹیئر پوائنٹس ہیں وہ بھی ان کے اندر انکلوڈ کرتا ہے. کلوزنس کے اندر ایک اور امپورٹنس یہ ہوتی ہے جو ہم دیکھ چکے ہیں کہ آپ کوئی بھی سیکوینس لیں کلوز سیٹ کے اندر وہ اس کے اندر ہی کنورج کرتا ہے. تو یعنی کہ بہت سارے ایسے سیکوینس ہمیں مل جاتے ہیں جو سیٹ کی جو ہے نا وہ باؤنڈریز پہ موجود ہوتے ہیں. تو کلوز سیٹ جو اپنے باؤنڈریز پوائنٹ کو بھی اندر اٹین کرتا ہے, اس کے فرنٹیئر پوائنٹس یا باؤنڈری پوائنٹس اس کے اندر ہوتے ہیں, تو وہ آپ کا پوائنٹ آف کنورجنس اس کے اندر ہی آ جاتا ہے. اس طرح ہمیں کمپلیٹنس مل جاتی ہے یا کمپلیٹ نارم اسپیس مل جاتی ہے جو کہ بناک اسپیس, جسے ہم بناک اسپیس کہتے ہیں. بائی دا ڈیفینیشن a subspace Y of a Banach space X is a subspace of X considered as a norm space. ہر جو بناک اسپیس کی سب اسپیس ہوتی ہے اسے ہم ایز اے نارم اسپیس کنسیڈر کرتے ہیں. hence we do not require Y to be complete. اس کے لیے Y کا کمپلیٹ ہونا ضروری نہیں ہے. جو کلوز سب اسپیس ہوتی ہیں یعنی کہ ہم ایک ریزلٹ پڑھ چکے ہیں کہ کسی بھی کمپلیٹ سب اسپیس, کسی بھی اسپیس کی سب اسپیس کو اگر ہم اسٹڈی کریں جو کہ اٹ سیلف دا مدر اسپیس جو ہے وہ اس میں کمپلیٹ ہو, تو اس کی سب اسپیس کب کمپلیٹ ہوتی ہے, اف اینڈ اونلی اف اٹ از کلوزڈ. یعنی کہ اف آئی سے دیٹ کہ آپ کے پاس یہاں پہ ایک وائی اسپیس ہے جو کمپلیٹ ہے, ایکس اس کی ایکس آپ کے پاس ایک اسپیس ہے جو کمپلیٹ ہے, وائی اس کی سب اسپیس ہے, ہم کہتے ہیں کہ وائی کمپلیٹ ہے. وائی کب کمپلیٹ ہوگی, اف اینڈ اونلی اف y is closed. تو y کی کلوزنس ہی اس کو کمپلیٹنس کر دیتی ہے, being if it's contained in the some space which is complete. اگر complete space کے اندر contained ہے جو space وہ صرف closed ہی ہوگی تو if and it implies that it's a complete. So here we have an important theorem for the subspace, یعنی کہ جو ابھی ہم نے ڈسکس کیا, a subspace Y of a Banach space X is complete if and only if this set Y is closed in X. اب ہم یہاں پہ شو کر سکتے ہیں کسی بھی سب اسپیس کو کہ وہ کمپلیٹ ہے کہ نہیں. اب کمپلیٹنس سے ہم کیا کنسرن کرتے ہیں کہ کب ہمارے پاس کوئی بھی نارم اسپیس کمپلیٹ ہوتی ہے, if and only if کہ آپ کے پاس اٹس اے کمپلیٹ نارم اسپیس. ہر بناک اسپیس ہوتی ہے وہ ایک کمپلیٹ نارم اسپیس ہوتی ہے. یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کیا ہر کوشی سیکوینس اسی اسپیس میں کنورٹ کرتا ہے کہ نہیں کرتا. y کلوزڈ ہے تو ہم y کو کیسے شو کریں گے کہ y جو ہے وہ ہمارے پاس کمپلیٹ ہے. y کمپلیٹ اس صورت میں ہوگی کہ آپ y کے اندر کوئی بھی کوشی سیکوینس لیں وہ اس کے اندر ہی کنورج کریں. اب y اگر کلوز ہے تو y کے اندر ہر سیکوینس اس میں ہی کنورج کرتا ہے, تو y کا ہر کوشی سیکوینس بھی اس کے اندر کنورج کرے گا, تو ہنس ہر کوشی سیکوینس y کے اندر ہی کنورٹ کرتا ہے. دس ول گیوز اس گارنٹی دیٹ کہ y آپ کے پاس جو ہوگی وہ کمپلیٹ اسپیس ہوگی. اب ہم دیکھتے ہیں کہ کنورجنس, ہاؤ وی آر فیسنگ اباؤٹ دا کنورجنس ان اے نارم اسپیسز. میٹرک اسپیس کے اندر تو ہم نے کنورجنس دیکھ چکے ہیں, نارم اسپیسز کے اندر کنورجنس کو ہم کس طرح سے اسٹڈی کرتے ہیں. دی کنورجنس آف اے سیکوینس اینڈ ریلیٹڈ کانسیپٹس ان اے نارم اسپیسز فالوز readily from the corresponding definition of a metric space. جس طرح کہ ہم میٹرک اسپیس میں دیکھ چکے ہیں کہ کنورجنس کس طرح سے ہولڈ کرتی ہے, اسی طرح کی کنڈیشنز ہمارے پاس نارم اسپیس کے اندر بھی موجود ہے. ان فیکٹ وی نو دیٹ کہ جو میٹرک اسپیس میں ڈسٹینس ہوتا ہے ڈی آف ایکس وائی, ہم نارم اسپیس میں اس کو ایکول لیتے ہیں دی نارم آف ایکس مائنس وائی. یہاں پہ ہم نے جو میٹرک انڈیوس کی ہے ایک نارم اسپیس سے, یعنی کہ ایک آپ کے پاس ایک نان ایمٹی سیٹ ہے, اس کے اوپر آلریڈی ایک نارم ڈیفائنڈ ہے, تو ہم اس نارم سے ایک میٹرک بھی انڈیوس کر سکتے ہیں which is the d of x y is the norm of x minus y. اب ہم سیکوینس کو اسٹڈی کریں کہ let x be a norm space. آپ کے پاس ایک x نارم ہے, x ویکٹر اسپیس, آپ نے اوپر ایک نارم ڈیفائن کر لیا. مختلف طرح سے ہم نارم ڈیفائن کرتے ہیں. اب کب ہم کہتے ہیں کہ آپ کا کوئی سیکوینس ایکس این جو کہ ہم نارم اسپیس ایکس میں لیتے ہیں وہ کنورج کرتا ہے کسی پوائنٹ ایکس کے پوائنٹ کو, وی سے دیٹ ایکس این سیکوینس کنورجنٹ از کنورجنٹ, اور ایکس این جو ہے وہ کسی پوائنٹ ایکس کو کنورج کرتا ہے اف دا لمٹ این ٹینڈز ٹو انفینٹی دی نارم آف ایکس این مائنس ایکس
از اکول ٹو دا زیرو, کہ آپ کے پاس یہ لمٹ اکول ٹو دا زیرو ہے یہاں پر. یعنی کہ ہمارے پاس یہ کنورجنس کیا ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ ہمارے پاس ایکس این جو ہے وہ ایکس کو کنورج کرتا ہے ایز n ٹینڈز ٹو انفینٹی. تو نارم کے اندر اس کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ آپ کا چونکہ سیکوینس آپ ایکس این میں سے لے رہے ہیں, سیکوینس ایکس این جو ہے وہ آپ اس کیپٹل سیٹ ایکس میں سے لے رہے ہیں, تو اس صورت میں کیا ہوگا کہ آپ کا جب بھی ہم کیپٹل سیٹ ایکس میں سے اپنا سیکوینس لیں گے تو ہمارے پاس یہاں پہ چونکہ نارم آلریڈی موجود ہے تو کنورجنس کیا ہوگی, دا لمٹ n ٹینڈز ٹو انفینٹی نارم آف ایکس n مائنس ایکس از اکول ٹو دا زیرو, کہ آپ کے پاس اس کے ڈسٹینس جو آپ انفینٹی پہ جائیں ان کا ڈسٹینس جو ہے وہ زیرو کو کنورج کرے گا. دین وی رائٹ ایز کہ ایکس این سیکوینس جو ہے وہ آپ کا ایکس کو کنورج کرتا ہے, اور اس میں ہم کہتے ہیں یہی پوائنٹ آپ کا جو ایکس ہے از کالڈ دی لمٹ آف اے سیکوینس ایکس این. What about the Cauchiness of a sequence in a norm space? A sequence xn in a norm space X is called a Cauchy sequence if for every epsilon positive there exists a natural number n such that x absolute of xm minus xn norm is less than epsilon for all mn strictly greater than n. یعنی کہ ہم اگر اس کی ڈیفینیشن کو دیکھیں ان دی فارم آف دیز تو وی کین سے دیٹ کہ اٹ گیوز اس کہ ہمارے پاس کوئی بھی سیکوینس کب کوشی ہوتا ہے فار ایوری ایم این ہمارے پاس یہ چیز ہولڈ کرنی چاہیے کہ ایکس این مائنس ایکس ایم نارم از اکول ٹو دا زیرو وین ایور وی ٹیک دا لمٹ ایم اینڈ این دیٹ آر گوز ٹو دا زیرو. جب یہ لمٹ گوز ٹو دا زیرو ہوں تو ہمارے پاس یہ نارم جو ہے نارم آف ایکس این مائنس ایکس ایم اکول ٹو دا زیرو, ہم دونوں پراپرٹیز کو ایٹ دا ٹائم بھی دیکھ سکتے ہیں. اب جس طرح ہم کہتے ہیں کہ ایوری کوشی سیکوینس کسی بھی میٹرک اسپیس کے اندر جو ہوتا ہے, اگر کوئی سیکوینس لیتے ہیں ایکس این جو کنورجنٹ ہے تو کوشی سیکوینس جو ہے آپ کو ملے گا وہ بھی آپ کے پاس ایوری کنورجنٹ سیکوینس از اے کوشی سیکوینس ان میٹرک اسپیس. تو نارم اسپیس کے اندر بھی یہی ہے کہ ایوری کنورجنٹ سیکوینس a sequence which is convergent in a norm space is a Cauchy in the same norm space. وہ space میں Cauchy بھی آپ کے پاس ہوگا. اس طرح کی چیز ہم یہاں پر بھی دیکھ سکتے ہیں. اس طرح یہ بھی امپورٹنٹ پراپرٹی ہے کہ اگر آپ کا کوئی Cauchy سیکوینس آپ لیتے ہیں وہ باؤنڈیڈ ہوتا ہے نارم اسپیس کے اندر بھی, اینڈ فردر کنورجنس سے ریلیٹڈ کہ اگر آپ کا کوئی سیکوینس جو ہے وہ کنورجنٹ ہے, ایوری کنورجنٹ سیکوینس از باؤنڈیڈ ایز ویل, اور آپ کا ایکس این سیکوینس جو ہے نارم کے اندر کسی پوائنٹ اے کو بھی کنورج کرے اور بی کو بھی, تو دین اٹ امپلائز دیٹ اے اینڈ بی اے از اکول ٹو دا بی. یعنی کہ لمٹ ہمیشہ یونیک ہوتی ہے نارم اسپیس کے اندر بھی جس طرح کہ میٹرک اسپیس کے اندر ہے, اور تب ہی ہم وی ہیو اے پراپرٹی دیٹ کہ آپ ہر نارم اسپیس سے ایک میٹرک اسپیس جو ہے وہ انڈیوس کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہم یہاں پر دیکھتے ہیں این امپورٹنٹ تھنگ اباؤٹ دا سمیبلٹی فرام دا سیکوینس, کہ آپ سیکوینس کی جو سمیبلٹی ہے وہ کیسے کرتے ہیں, جس کو ہم جو ہے سیریز بھی کہتے ہیں. سیکوینس ور اویلیبل ٹو اس ایون ان جنرل میٹرک اسپیسز. In a norm space, we may go an important steps further and use series as follows. ہم سیریز کو کس طرح سے اسٹڈی کرتے ہیں نارم اسپیس کے اندر کہ آپ کے پاس انفائنائٹ سیریز کین now be defined in a way similar to that in calculus. جس طرح ہم کیلکولس میں سیریز ڈیفائن کرتے ہیں کہ ہم کہتے ہیں وہاں پر جس طرح کہ آپ کے پاس کوئی بھی ہم سیریز لے لیتے ہیں S1 equal to the x1, S2 equal to the x1 plus x2, وہاں پر ہم یہ r کے ایلیمنٹ لیتے ہیں, x1 x2 r کے ایلیمنٹ ہیں, تو ہم ایک پورا ایک سیکوینس ڈیفائن کر لیتے ہیں جس میں لاسٹ ٹرم sn ہوتی ہے, that is x1 plus the x2 plus up to so on plus up to the xn. تو یہ ہمارے پاس ایک سیریز بن جاتی ہے جہاں پہ ہم جس طرح r کے ایلیمنٹس کو لیتے ہیں. لیکن what in a norm spaces اور what about in a vector spaces, یعنی کہ ہم r کے علاوہ اگر r square کو اسٹڈی کریں, rn کو اسٹڈی کریں, LP spaces کو, finite dimensional spaces یا infinite dimensional spaces کو, تمام کے لیے جو سیریز ہم یہاں پہ لیتے ہیں وہ ہمارے پاس سیم اس طرح ہی ہے جس طرح ہم کیلکولس میں اٹین کرتے ہیں کہ آپ کے پاس x کے
अगर एक सीक्वेंस है in a norm space x, we can associate with x के the sequence Sn of partial sums, कि आप इसकी partial term को sum करके एक sequence define कर लेते हैं Sn इस तरह के कि उसकी first term x1 के equal है, second term जो है वो x1 plus x2 के equal है, इस तरह Sn इसकी nth term जो है वो partial sum x1 plus x2 plus up to so on plus up to xn के equal है, where n इक्वल टू 1 2 3 अप टू सो ऑन. ये आपके पास एक सीक्वेंस हमारे पास बन जाता है. हम क्या कहते हैं कि ये सीरीज ऑफ ए सीक्वेंस जो है इज कन्वर्जेंट. वी से दैट कि अगर हमें कोई नंबर s एग्जिस्ट करे कि इसका फाइनाइट हमें सम मिल जाए, Sn कन्वर्जेस टू सम s, दैट इज नॉर्म की सेंस में हम कन्वर्जेंस को जिस तरह हम देख चुके हैं कि दैट इज द नॉर्म ऑफ xn माइनस x goes to the zero whenever n tends to infinity. तो हम कहते हैं then the infinite series or this series is convergent. सीरीज को हम सम की फॉर्म में ऐसे भी लिख सकते हैं जिस तरह कि हम कैलकुलस में लिखते हैं, that is के summation from k equal to 1 to infinity xk which is the sum of x1 plus x2 plus up to so on. तो हम कहते हैं ये सीरीज s को कब कन्वर्ज करेगी, जब आपके पास एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ Sn माइनस s नॉर्म गोज टू 0 होगा. तो इस सूरत में हम कहते हैं हमारी सीरीज जो है वो कन्वर्जेंट है और s जो है उसकी लिमिट है. लिमिट जो है यानी कि इसका सम हम अटेन करते हैं. s इज कॉल्ड, ये s जो हमने यहाँ पे है, दिस s इज कॉल्ड द सम ऑफ सीरीज एंड वी राइट दैट के व्हाट इज द सम. s इज द सम ऑफ k equal to 1 to n, x1, x2, x3, ये तमाम आप सम जो ले लेते हैं, इन सब का सम आपके पास कोई फाइनाइट नंबर है s. अगर हम हर एक वैल्यू के ऊपर एब्सोल्यूट ले लें यानी कि ये नॉर्म ले लें, इफ नॉर्म ऑफ x1 प्लस नॉर्म ऑफ x2 प्लस अप टू सो ऑन कन्वर्जेस, हम हर एक का नाम लेके देखते हैं कि वो आपके पास उस सूरत में कन्वर्ज करे, तो ये जो हमने सीरीज डिफाइन किया, देन वी से दैट दिस सीरीज इज कॉल्ड एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट, कि हमने इसकी एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट वैल्यूज देख ली. बहुत सारी हमारे पास सीरीज हैं जो कि कन्वर्जेंट नहीं होती फॉर एग्जांपल, लेकिन वो एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट होती हैं. फॉर इंस्टेंस के आपके पास ना आप एक सीरीज ले लें जिसकी फर्स्ट टर्म है 1, सेकेंड -1 प्लस -1, यानी कि Sn सीक्वेंस अटेन हो रहा है जिसमें हमारे पास सीक्वेंस की टर्म्स क्या है, -1 रेज़ पावर n. पहली टर्म 1 है, S1 जो है 1 है, फिर इसके बाद आपके पास 1 प्लस -1, फिर 1 प्लस -1 प्लस 1. तो आप देखें इसका सम आपके पास कन्वर्ज नहीं करेगा अप टू n टेंड्स टू इन्फिनिटी. लेकिन अगर हम एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट देखें तो उसमें आपके पास क्या होता है, हर एक पॉइंट का हमें नॉर्म लेकर इसको कैलकुलेट करना पड़ता है. इसी तरह हम देख सकते हैं व्हाट अबाउट के आपके पास हमारे पास जो फॉर्म्स होती हैं, इसमें अगर हम इस तरह से लेते हैं कि हर एक आपके पास जो Sn की सम है वो कुछ इस तरह का है, दैट इज द -1 over n वेयर n इज इक्वल टू द 1 to infinity. तो ये हमारे पास एक सीरीज है. अब n टेंड्स टू इन्फिनिटी लें तो वी हैव द इशू ऑफ द इवन एंड ऑड वैल्यूज के लिए इशू आ जाता है. हम यहाँ पे फर्दर ले लेते हैं इट्स सम पावर n. तो यहाँ पे n के लिए देखेंगे ये किस पॉइंट को कन्वर्ज करता है. अगर तो आप इसकी एब्सोल्युटली कन्वर्जन को देखें तो उसमें हम हर वैल्यू पर नॉर्म लेंगे, चूंकि ये Rn के अंदर हमारे पास 1 over n R के अंदर सीक्वेंस है, तो हमारे पास वी कैन से दैट इट्स एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट बट इट्स नॉट. This series is absolutely convergent, but this series is not convergent. Absolutely convergent है लेकिन convergent नहीं है. उसके अगेंस्ट हमारे पास जो भी convergent series होती है वो absolutely convergent भी होती है. इस तरह के रिजल्ट हम कैलकुलस में देख चुके हैं. The concept of convergence of a series can be used to define a basis. कि basis को define करने के लिए भी बड़ा यूजफुल है. जिस तरह के हम कहते हैं if a norm space X contains a sequence En, हमारे पास En एक सीक्वेंस है with the property that for every x belongs to the X contains a sequence En with the property that for every x belongs to the X there is a unique sequence
of scalars alpha n such that کہ the norm of x minus alpha 1 e1 plus alpha 2 e2 plus up to so on plus alpha n xn, this goes to the zero as n tends to infinity. Then we say that کہ وہ x جو ہے that وہ x ریپرزنٹیشن ہے اس سیریز کی جس میں آپ کے پاس alpha 1 e1 plus alpha 2 e2 plus up to so on alpha n en موجود ہیں. یہ then en is called the Schroeder basis اور basis for x. یہ x کی basis کہلاتی ہیں, یعنی کہ x آپ کے پاس ان ٹرمز میں ہم نے ڈیفائن کیا. Rn میں ہم دیکھ چکے ہیں, Rn کی اسٹینڈرڈ بیسس کو بھی ہم دیکھ چکے ہیں کہ ہم ہر ایلیمنٹ جو ہے Rn کا وہ اپنی بیسس سے ڈیفائن ہوتا ہے کہ آپ کو اسکیلر ملٹیپلائی کر کے وہ ایلیمنٹ اٹین کر سکتے ہیں. مثال کے طور پر جس طرح ہم نے Rn میں اسٹینڈرڈ بیسس کو دیکھا کہ آپ کے پاس کوئی بھی ایلیمنٹ اگر ہم کہتے ہیں وی ریکوائر سم ایلیمنٹ A B C in Rn, تو Rn میں آپ کے پاس اس کے لیے اسٹینڈرڈ بیسس کیا ہیں 1 0 0 0 1 0 0 0 1 plus 0 1 0 and plus finally the 0 0 1. تو یہاں پر دیکھیں ہم اگر اس کے لینئر کمبینیشن وائز میں دیکھیں کہ ہم کیا اس ایلیمنٹ کو اٹین کر سکتے ہیں ان بیسس کی مدد سے. پہلے کے ساتھ A ملٹیپلائی کریں, دوسرے کے ساتھ B, تیسرے کے ساتھ C. تو دیکھیں یہ R3 کا جو بھی ایلیمنٹ ہے ہم ان 1 0 0 0 1 0 0 0 1 سے obtain کر سکتے ہیں. تو اس سے مطلب اس سے یہ طے ہوا کہ ہر لینئر کمبینیشن سے آپ بیسس کے لینئر کمبینیشن سے آپ ہر R3 کا ایلیمنٹ اٹین کر سکتے ہیں. تو یہ R3 کی اسٹینڈرڈ بیسس ہیں. اسی طرح ہم جو کوئی بھی کنورجنٹ سیریز جو کسی پوائنٹ x کو کنورج کرتی ہے اس کے لیے بھی ہمارے پاس شورڈر بیسس ایگزسٹ کرتی ہیں. وہ اس طرح کے دا سیریز جس میں ہم کہتے ہیں کہ summation from k equal to 1 to infinity alpha k e k which has the sum x. اگر آپ کے پاس اس ساری سیریز کا sum x ہے یہاں پر تو we can say that کہ x is called the expansion of x. The sum then called the expansion of x with respect to en. یعنی کہ یہ بیسس کی ایکسپینشن کی فارم میں ہم اسے ایکسپریس کر سکتے ہیں کہ ہر آپ کا x جو ہوگا وہ کیا ہوگا, اس کے لیے آپ کے پاس اسکیلرز الفا کے ضرور ایگزسٹ کریں گے کہ آپ ان کے لینئر کمبینیشن سے ان کا سم obtain کر سکیں. یعنی کہ آپ کے پاس ہر x جو ہے وہ لینئر کمبینیشن ہے alpha 1 e1 plus alpha 2 e2 plus alpha 3 e3 plus up to so on ان سب کا. یعنی کہ اگر سیریز کنورجنٹ ہے تو اس کی بیسس ضرور ایگزسٹ کریں گی ہر کنورجنٹ سیریز کے لیے. کنورجنٹ سیریز ہوتی ہی تب ہے کہ اس کا سم ایگزسٹ کرے, جس طرح کہ ہم اس کا کوئی نہ کوئی فائنڈ کر لیتے ہیں کوئی ایکس پاسبل ویلیو. فار ایگزامپل ایل پی کے اندر ہم دیکھیں دا اسپیس آف آل پی سمیبل, اس میں ہمارے پاس شورڈر بیسز نیملی ای این ور ای ڈیلٹا این جے. ہم اس کو شورڈر بیسز کو یہاں پر جو ہے نا کولینر فارم میں لیتے ہیں جس میں ہمارے پاس ڈیلٹا این جے ہے. دیٹ از En is the sequence of those nth terms جس میں nth terms ہمارے پاس جو ہے نا اس کی 1 ہے and the all remaining terms are 0. یعنی کہ E1 کیا ہے 1, E2 2 ہے, E3 3 ہے, E1 جو ہے اس میں ہمارے پاس صرف فرسٹ ایلیمنٹ جو ہے 1 ہے, باقی سارے 0. E2 میں 1 0 1 0 1 0 0 up to so on. E3 میں پہلی دو ٹرم 0 ہیں, تھرڈ ٹرم جو ہے وہ 1 ہے up to so on. تو ہمارے پاس E1 E2 E3 these are the Schroeder bases in LP spaces. یعنی کہ LP spaces the space of sequence. آپ کوئی بھی سیکوینس لیتے ہیں آپ اس سیکوینس کو اس ٹرم میں ایکسپریس کر سکتے ہیں. فار انسٹنس کہ آپ کے پاس اگر ہم یہاں پہ کنسیڈر کریں کوئی سیکوینس یعنی کہ exi 1 exi 2 ایک ہمارے پاس P summable سیکوینس ہے, exi 3 up to so on, یہ ہمارے پاس ایک سیکوینس ہے. تو اس کہ کو جو ہے نا ہم لینئر کمبینیشن فارم میں ایکسپریس کر سکتے ہیں کس طرح کہ ہمارے پاس اس کے لیے جو ٹرمز ہوں گی وہ سم کی فارم میں اگر ہم لکھیں تو وی سے دیٹ کہ ہمارے پاس ای این ضرور ایگزسٹ کرتا ہے کہ آپ ان کے لینئر کمبینیشن سے ان کو اٹین کر سکیں. یعنی کہ آپ کے پاس جو
xi1 کے ساتھ جو ایلیمنٹ اپلائی ہوگا, if we are saying that here we have a sum, ہم نے ایل پی اسپیسز سے یہ ایلیمنٹ لیا ہے جس میں سم کی فارم میں تمام ایلیمنٹ انوالوڈ ہیں, تو ہمارا جو xi1 ہوگا وہ ہمیشہ e1 سے ملٹیپلائی ہوگا, پلس اسی طرح xi2 از ملٹیپلائی ود e2 پلس اپ ٹو سو آن xi3 e3 کے ساتھ ملٹیپلائی ہوگا, جس میں آپ کے پاس یہ کیا ہے e1 e2 e3 دیز آر دا اسٹینڈرڈ بیسز, یہ ہمارے پاس اسٹینڈرڈ بیسز ہیں. تو ہم ہر اس میں ایلیمنٹ xi جو یعنی کہ سیکوینس obtain کرتے ہیں, لیٹ اس سے دیٹ اٹس سم سیکوینس sn, تو ہمارا جو sn سیکوینس ہے جو کہ سم کی فارم میں ہے اس کے لیے اسٹینڈرڈ بیسز ہمیشہ ایگزسٹ کرتی ہیں جنہیں ہم شارٹر بیسز بھی کہتے ہیں. ناؤ کمپلیٹیشن سے متعلق ریزلٹ ہے ہمارے پاس کہ کب ہم کمپلیشن کہتے ہیں کہ کوئی اسپیس نارم اسپیس کب کمپلیٹ ہوتی ہے. اور اسی طرح ہمارے پاس ہم لاسٹ بھی ریزلٹ ڈسکس کر چکے ہیں اس طرح کا. سپوز دیٹ کہ ہمارے پاس ایکس ایک نارم اسپیس ہے, ایکس ایک ویکٹر اسپیس ہے جس کے اوپر ایک نارم ڈیفائن ہے, تو ہم اسے نارم اسپیس کہتے ہیں, ا نارم اسپیس ایکس. دین دیر ایگزسٹ اے بناک اسپیس ایل کیپ اینڈ این آئسومیٹری اے فرام ایکس to the subspace W of X cap which is dense in X cap. And also one thing more, the space X cap is unique except for isometries. یہ رزلٹ ہم آلریڈی ویکٹر اسپیسز کے لیے بھی اسٹڈی کر چکے ہیں کہ آپ کے پاس کوئی بھی X ہے اور ایک نارم اسپیس, اس کے اوپر آپ نے ایک نارم ڈیفائن کیا ہے, اٹس اے نارم اسپیس. تو اس نارم اسپیس کے لیے ہمارے پاس جو ہے ایک بناک اسپیس ضرور ایکس کیپ ایگزسٹ کرے گی, سچ دیٹ کہ اس کی ایک سب اسپیس ڈبلیو ہوگی, وہ سب اسپیس ڈبلیو جو کہ ڈینس ہوگی, ڈبلیو جو ہے آپ اس کا کلیئر لیں تو دیٹ از اکول ٹو دا ایکس کیپ, یہ کنڈیشن سیٹسفائی کرے گی. اور آپ کے پاس ایک آئسومیٹری میپ بھی ہوگی, آئسومیٹری کو ہم ڈسکس کر چکے ہیں آلریڈی کہ ایک 1-1 کرسپونڈنس ہوگی جو کہ ایکس سے اس سیٹ پر ہوگی, ڈبلیو پر ایک آئسومیٹری ہوگی, یعنی کہ they have the same number of elements as the elements in X. X اور W میں 1-1 اور onto کا ریلیشن ہوگا, ایک بائیجیکٹیو میپ ہے یہ والی. اور دوسری بات یہ ہے کہ ان کے درمیان جو ہے وہ آئسومیٹری ہے کہ جو کام آپ X اسپیس میں کر سکتے ہیں وہی آپ W اسپیس میں بھی کر سکتے ہیں. اور امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ جو آپ کے پاس نارم اسپیس جو X کیپ اسپیس ہے یہ یونیک ہوگی ایکسپٹ دا آئسومیٹری. آئسومیٹری کے علاوہ یہ جو ہے آپ کو جو بھی اسپیس ملے گی یہ یونیک ہوگی. کہ اگر کوئی اور آپ کو اسپیس مل جاتی ہے, سپوز دیٹ کہ ہمارے پاس کوئی ایکس ڈبل پرائم اسپیس ہے جس کے اندر بھی ہمارے پاس کوئی ڈبلیو پرائم موجود ہے, ڈبلیو کے بھی ڈبلیو پرائم کے آپ ڈبلیو پرائم کا جو کلیئر لیتے ہیں, آپ اگر اس کا کلیئر لیں سپوز دیٹ, تو وہ آپ کے پاس دیٹ از اکول ٹو دا ایکس ڈبل پرائم, یعنی کہ اسپیس کے اندر یہ ڈینس ہے. اور دوسری بات کہ آپ اسی طرح کوئی اے پرائم میپ ڈیفائن بھی کر سکتے ہیں جو کہ آپ کے پاس کہاں سے کہاں تک ہوگی, سیٹ ایکس سے اس ڈبلیو پرائم کے اندر, جو کہ آئسومیٹری ہے, یعنی کہ 1-1 اور آن ٹو بھی ہے اور آپ کے پاس آئسومیٹرک کورسپونڈنس بھی رکھتی ہے. تو پھر کیا ہوگا آپ کے پاس کہ اس دین دس امپلائز دیٹ اگر یہ دو آپ کے پاس ایکس کیپ بھی ایگزسٹ کرتی ہے اور ایکس ڈبل پرائم بھی ایگزسٹ کرتی ہے, تو دیر از دا ریلیشن آف ایکولینس اور دیر از اے ریلیشن آف آئسومیٹری, کہ یہ دونوں بھی آپس میں آئسومیٹری ہوں گی. ان دونوں میں بھی ایکولینس ریلیشن ہولڈ کرتا ہے کہ جو کام آپ یہاں پہ کریں گے وہ کام یہاں پہ بھی, یعنی کہ آپ کے پاس ایک 1-1 اور آن ٹو میپ ایگزسٹ کرتی ہے سیم اسی طرح جو کہ آئسومیٹری ہوگی. تو ہمارے پاس یعنی کہ جو نارم اسپیس کے اندر ریزلٹ ہم نے دیکھا, یہی ریزلٹ آپ کے پاس جو ہے وہ ویکٹر اسپیس میں بھی ہولڈ کرتا ہے جس کو ہم پہلے ڈسکس کر چکے ہیں. اس کا پروف بھی اگر ہم دیکھیں تو اٹس امپلائی دا سملر کریکٹرسٹکس وچ وی ہیو ان ویکٹر اسپیسز. تو آپ اسی طرح اسٹیپس کو فالو کر کے جو ہم نے پریویس لیکچرز میں پڑھا آپ یہ ریزلٹ جو ہے وہ کنکلوڈ کر سکتے ہیں. اب ہم کچھ پرابلمس ڈسکس کرتے ہیں یہاں پہ نارم اسپیسز کے متعلق سے کہ سپوز دیٹ کہ آپ کے پاس ایکس این ایک سیکوینس ہے جو ایکس کو کنورٹ کرتا ہے, وائی این سیکوینس وائی کو کنورٹ کرتا ہے نارم اسپیس میں, دین امپلائز ایکس این
प्लस वाई एन जो है वो आपके पास कन्वर्ज करेगा x प्लस वाई को इन द सेंस ऑफ नॉर्म. और दूसरी बात ऑल्सो द अल्फा एन, if alpha n converges to the alpha and xn converges to the x, then it implies that कि alpha n x n converges to the alpha x. ये नॉर्म के सेंस में कन्वर्ज करता है. अब ये चीजें हमारे पास यहाँ पे इंपॉर्टेंट हैं कि हमने सम को नॉर्म के सेंस में कन्वर्जेंस शो करनी है. दो चीजें हैं हमारे पास यहाँ पे. पहले रिजल्ट में हम देखें तो व्हाट वी हैव गिवन, हमारे पास गिवन ये है कि एक्स एन सीक्वेंस जो है वो एक्स को कन्वर्ज करता है, वाई एन सीक्वेंस जो है वो वाई को कन्वर्ज करता है किसी नॉर्म स्पेस के अंदर. नॉर्म स्पेस में कन्वर्ज करता है तो इसका मतलब क्या है हमारे पास कि एक्स एन माइनस एक्स जो है ये कन्वर्ज करता है जीरो को, और इसी तरह यहाँ पे वाई एन माइनस वाई जो है ये कन्वर्ज करता है जीरो को. यानी कि इससे ये कंक्लूड हुआ कि एक्स एन एक्स को कन्वर्ट करता है, वाई एन वाई को कन्वर्ट करता है. अब हमने नीड टू शो दैट, हम फोकस किस में हैं ये शो करने पे कि एक्स एन प्लस दी वाई एन कन्वर्जेंस टू एक्स प्लस वाई, ये एक्स प्लस वाई को कन्वर्ज करता है. उसके लिए अगर हम इसी को प्रूव करें कि व्हाट अबाउट द एक्स एन प्लस वाई एन माइनस एक्स प्लस वाई, क्या ये जीरो को कन्वर्ज करता है? बाय द प्रॉपर्टी दैट ऑफ ट्रायंगुलर इनइक्वालिटी को अगर हम अप्लाई करें तो वी कैन कंक्लूड के वी कैन राइट इनटू द फॉर्म ऑफ, इस लेफ्ट हैंड साइड को हम लिख सकते हैं लेस देन एंड इक्वल टू द एक्स माइनस वाई, एक्स माइनस एक्स नॉर्म, यानी कि नॉर्म ऑफ एक्स एन माइनस एक्स प्लस द नॉर्म ऑफ वाई एन माइनस वाई. बड़े आराम से आप ट्रायंगुलर इनइक्वालिटी अप्लाई करें तो हम इसको इस फॉर्म में लिख लेते हैं. अब फर्स्ट टर्म आपके पास जीरो को कन्वर्ज करती है, सेकंड टर्म भी हमारे पास जीरो को कन्वर्ज करती है. व्हाट दिस इम्प्लॉय, दिस इम्प्लॉयज दैट कि आपके पास ये जो सीक्वेंस है एक्स एन प्लस वाई एन माइनस एक्स प्लस वाई, this also converges to the zero and hence we conclude that कि आपके पास x plus yn सीक्वेंस जो है वो x plus y को कन्वर्ज करता है as n tends to infinity. तो in the sense of norm one can prove such kind of things. अब दूसरा हमारे पास रिजल्ट इसमें ये था कि जिस तरह हमने यहाँ पे देखा कि अगर आपके पास अल्फा n जो है वो किसी अल्फा को कन्वर्ज करता है, और दूसरी बात अल्फा स्केलर है, एक्स एन जो है वो किसी एक्स को कन्वर्ज करता है, देन नीड टू शो दैट कि अल्फा एन एक्स एन मस्ट बी कन्वर्ज टू द अल्फा एक्स इन द सेंस ऑफ नॉर्म. तो नॉर्म में हम अगर कन्वर्जेंस लेते हैं नॉर्म ऑफ अल्फा एन एक्स एन माइनस अल्फा एक्स, अगर हम ये यहां पे ले लें तो हम इसमें एलिमेंट्स इनकॉर्पोरेट करके वी कैन शो दैट कि आपके पास ये जो नॉर्म है ये गोज टू जीरो होगा. अगर आप गौर करें तो हम इसमें रियल एनालिसिस के ही स्टेप्स को एम्प्लॉय करेंगे. जी हाँ, जिसमें हम अल्फा एक्स यानी कि कह सकते हैं कि आपने इसमें दो एलिमेंट्स जो ऐड किए वो अल्फा एक्स है, और इसी तरह अल्फा एन एक्स को भी ऐड सब्ट्रैक्ट करें और दूसरे नंबर पर आपने एक्स एन को भी ऐड करें तो आप इसमें बड़े आराम से इसको कंक्लूड कर सकते हैं. फॉर इंस्टेंस के ये हमने जीरो को कन्वर्ट किया तो इससे हमारे पास कंक्लूजन आ जाएगा. हम इसको अगर ये कह दें कि अल्फा एन एक्स एन माइनस अल्फा टाइम्स एक्स नॉर्म इज लेस देन एंड इक्वल टू, हम यहाँ पे एलिमेंट इनकॉर्पोरेट करने जा रहे हैं अल्फा एन एक्स एन माइनस अल्फा एन एक्स, हमने यहाँ पे माइनस किया अल्फा एन एक्स को, और साथ प्लस द अल्फा एन एक्स देन माइनस अल्फा एक्स. हमने ये एलिमेंट इसमें ऐड भी किया और सब्ट्रैक्ट भी किया. एंड बाय एम्प्लॉइंग द नॉर्म, अगर आप नॉर्म को एम्प्लॉय करें तो हमें पता है दैट इज इक्वल टू, फर्स्ट टर्म में आपके पास अल्फा एन जो है वो कांस्टेंट है वो यहाँ पे बाहर आ जाएगा, एंड देन द नेक्स्ट थिंग इज दैट द अल्फा एन माइनस एक्स, ये हमारे पास आ जाएगा. और दूसरे टर्म में हमारे पास यहाँ पे क्या चीज कॉमन है, एक्स कॉमन है, एंड देन द
एब्सोल्यूट, अगर आप x को कॉमन ले लेते हैं और नॉर्म आपके पास जो है वो सिर्फ अल्फा जो है, चूंकि यहाँ पे क्या है अल्फा इज सम स्केलर, तो आपके पास जब हम x को कॉमन लेते हैं यहाँ से तो नॉर्म ऑफ x हमारे पास कॉमन आ जाएगा. रिमाइंडर इज दैट जस्ट द एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ अल्फा माइनस x. अब जब हम लिमिट लें तो हमें देखते हैं कि आपका ये जो सीक्वेंस है xn ये x को कन्वर्ज करता है, तो इन दिस केस दिस इज 0. अल्फा xn अल्फा को कन्वर्ज करता है r में, तो दिस इज गोज टू द 0. तो हमारे पास ये इससे कंक्लूड हो जाती है ये वाली प्रॉपर्टी, हम बड़े आराम से इससे अटेन कर लेते हैं. तो इससे हम क्या कंक्लूड कर लेते हैं कि हमारा अल्फा n xn जो है वो अल्फा x को कन्वर्ज करता है. इसी तरह से हम बाकी रिजल्ट को भी देखते हैं. शो दैट द कोलेयर ऑफ y, यानी कि y का कोलेयर आप क्लोज सेट ले लें ऑफ ए सबस्पेस y ऑफ ए नॉर्म स्पेस x इज अगेन द वेक्टर सबस्पेस. ये अगेन y का कोलेयर लें तो वो भी x जो है अंदर मौजूद है तो एक सबस्पेस अटेन करेगा, कोलेयर भी. तो आप वहां पर कोलेयर के लिए क्या प्रॉपर्टी है कि सबस्पेस शो करने के लिए जरूरी ये होता है कि आप देखते हैं कि आप अल्फा टाइम्स x प्लस अल्फा टाइम y जो है वो दोबारा y कोलेयर को बिलोंग करता है तो नहीं करता. तो उसके लिए बड़े आराम से हम देख सकते हैं कि नॉर्म स्पेस के अंदर ये चीज होल्ड करती है और आप इस प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करके इन रिजल्ट्स को शो कर सकते हैं. हम क्वेश्चन नंबर 3 को कंसर्न करें कि शो दैट कि आपके पास एक शो दैट कन्वर्जेंस ऑफ नॉर्म y1 प्लस norm of y2 plus norm of y3 यानी कि absolutely convergence may not imply the convergence of y1 plus y2 plus up to so on. कि आपके पास जरूरी नहीं है कि हर जो absolutely convergent sequence है सीरीज, absolutely convergent सीरीज जो है वो आपके पास convergent सीरीज भी हो. उसके लिए हम अगर कोई एग्जांपल देखें तो जिस तरह के यहाँ पे हम एक एग्जांपल को कंसिडर कर सकते हैं. yn आपके पास इस तरह से है कि yn is the eta j top n where eta n is equal to the 1 over n square. आपके पास यहाँ पे टर्म 1 over n square फॉर्म में है और जिसमें n square भी इस तरह से डिफाइन है, हर जो n j n है is equal to the 0 for all j is not equal to the n. यानी कि सिर्फ n टर्म्स के लिए इसकी वैल्यू 1 over n square है, बाकी टर्म्स के लिए इसकी वैल्यू जो है वो आपके पास 0 है. तो आप इस तरह का एक एलपी स्पेस में एक सीक्वेंस अटेन कर लें तो ये सीक्वेंस आपका जो है ना समेबल फॉर्म में, नॉर्म फॉर्म में देखें तो ये कन्वर्जेंट है. क्योंकि अगर आप इसका ये जो सम देखें तो आपके पास जो सीरीज आती है वो किस फॉर्म में आएगी, एस प्राइम से मैं डिनोट करता हूं. एस प्राइम में हम यहां पर देखें इट विल गिव्स अस द वैल्यूज ऑफ द फॉर्म कि इसकी जो टर्म होगी वो हमारे पास 1 over n square फॉर्म की हैं. द सम ऑफ 1 over n square n इक्वल टू 1 to infinity हमारे पास, और ये सम कुछ इस तरह से होगा हमारे पास, यानी कि आप एब्सोल्यूट सम है, हर टर्म का सम लें तो नॉर्म क्या करता है, नॉर्म आपके पास हर एक का स्क्वायर लेके. तो अब आप ये देखें इट्स कन्वर्जेंट, आपको एक जरूर एस वैल्यू मिलेगी जिसको ये कन्वर्ज करेगा, ठीक है, क्योंकि आपके पास एब्सोल्यूट लेके सम हम कर रहे हैं. ऑन दी अदर हैंड अगर हम सिंपल ले लेते हैं एस एन, तो एस एन आपके पास एक इस तरह की सीरीज हमें मिलती है जिसकी वैल्यूज हमारे पास यानी कि डिफरेंट टाइप की इसकी फॉर्म है. फर्स्ट टर्म जिस तरह 1 होगी, देन वी हैव द सेकंड टर्म 1 over 4, 1 over 9 अप टू सो ऑन करते हुए इसकी सो ऑन टर्म्स होंगी, और देन अगेन वी हैव द 1 over n स्क्वायर, और उसके बाद नेक्स्ट टर्म जो है वो 0 0 0 ये आपके पास आएगा. और ये एस एन जो है ये किसी एस को कन्वर्ज नहीं करेगी, यानी कि कन्वर्ज नहीं करेगी एस पॉइंट को जो दोबारा इस एलपी जो है ना एलपी स्पेस में मौजूद है या स्पेस ऑफ सीक्वेंस में मौजूद है. तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि ये हमारे पास वो एग्जांपल है जो एब्सोल्युटली तो कन्वर्जेंट है लेकिन कन्वर्जेंट नहीं है. Also, if in a norm space X absolutely convergent of a series always implies the convergence of that series. Show that
X is complete, کہ اگر آپ کے پاس کوئی اسپیس ایبسولوٹلی کنورجنٹ ہے تو وہ ہمیشہ کنورجنٹ بھی ہوتی ہے. اس میں بھی ہم دیکھ سکتے ہیں ایبسولوٹلی کنورجنٹ امپلائز دا کنورجنس امپلائز کہ وہ اسپیس کمپلیٹ ہے. کسی بھی اسپیس کو کمپلیٹ کرنے کے لیے کیا ضروری ہوتا ہے, ہم یہ شو کریں کہ ہر کوشی سیکوینس اسی اسپیس میں جو ہے آپ لیں, کوئی بھی کوشی سیکوینس تو اس کے اندر ہی کنورج کرتا ہے. آپ کے پاس ایبسولوٹلی کنورجنس امپلائز کنورجنس ہے, تو آپ اگر کوئی کوشی سیکوینس لے لیتے ہیں جو ایبسولوٹلی کنورجنٹ ہے تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ ایبسولوٹلی کنورجنٹ کوشی سیکوینس جو ہے وہ کنورجنس بھی ہے, تو آپ کو وہ کنورجنس جو ہے نا اس ایلیمنٹ کی بھی کنورجنس دے دیتی ہے, اور اس طرح سے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ وہ آپ کے پاس سیٹ جو ہے وہ کمپلیٹ ہے. ہم اس کو بڑے آرام سے کنسٹرکٹ کر سکتے ہیں. آپ اس کے متعلق تھوڑا سا جو ہے لٹریچر ریڈ کر کے اس کو گو تھرو کر لیجیے گا. آئی ہوپ کہ آپ اس کو بڑے آرام سے ڈیفائن کر سکیں گے. نیکسٹ, شو دیٹ ان اے بناک اسپیس این ایبسولوٹلی کنورجنٹ سیریز از کنورجنٹ. بناک اسپیس کے اندر ہر ایبسولوٹلی کنورجنٹ سیریز جو ہوتی ہے وہ کنورجنٹ بھی ہوتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کے پاس جو ایبسولوٹلی کنورجنٹ ہے, یہاں پر دیکھیں آپ کے پاس ایک سیریز جو ہے وہ ایبسولوٹلی کنورجنٹ ہے, تو ہم ایس این کا نام دیکھیں. سپوز دیٹ کہ وی آر سیئنگ ہیئر دی ایس این, تو دیٹ از اکول ٹو, ہمارے پاس کیا ہوگا, this is equal to some summation from n equal to 1 to infinity, آپ کے پاس xn موجود ہے. پھر ہم اس کو لکھ سکتے ہیں that is less than equal to the summation from n equal to 1 to infinity xn. اس فارم میں لکھ سکتے ہیں. ہر ایک نام جو ہے آپ کے پاس ٹرائنگل انیکوالٹی کی مدد سے یہ سیٹسفائی کرتا ہے. اور اب یہ سیکوینس ہمارے پاس کیا ہے, یہ آپ کے پاس نا ایبسولوٹ سم ہے. ایبسولوٹ سم جو ہے وہ کنورج کرتا ہے, ہمارے پاس کوئی ایک ایس ایگزسٹ کرتا ہے کہ یہ اس ایس کو کنورج کرے, تو اس سے کیا کنکلوڈ ہوتا ہے, جب یہ کنورجنٹ ہے تو آپ کے پاس ایس این نام یہ بھی کنورجنٹ ہے. تو ایس این کے نام سے کنورجنس سے کیا مراد ہے, یعنی کہ اگر اس کے لیے کوئی ایس پرائم ایگزسٹ کرتا ہے تو دس امپلائز دیٹ کہ آپ کے یہ جو ایس این نام ہے اس کے لیے بھی کوئی ایس ایگزسٹ کرے گا جس کو یہ کنورج کرے. تو اس طرح ہم اس اپنے جو ایبسولوٹلی کنورجنس ہے اس کو بھی ایبسولوٹلی کنورجنس سے فالو کر سکتے ہیں, کنورجنس آف اے سیکوینس ان اے بناک اسپیس. اب چونکہ بناک اسپیس میں ہر کوشی سیکوینس جو ہے وہ کنورج کرتا ہے کیونکہ نام اسپیس کمپلیٹ ہوتی ہے, تو جو آپ کے پاس کمپلیٹنس یہاں پر ہے وہی کمپلیٹنس ہمیں یہاں پہ بھی مل جاتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایس این اگر آپ کے پاس یہاں پر آپ نے کوشی ایس این جو ہے ایک سیریز لی ہے, اب یہ سیریز جو سیکوینس آپ کے پاس کوشی ہے اور آپ یہاں پہ جب آ جاتے ہیں ایبسولوٹ نام کے اندر, تو ایبسولوٹ نام کے اندر آپ دیکھتے ہیں کوئی بھی کوشی سیکوینس جو ہے وہ کنورٹ کرتا ہے کیونکہ آپ کے پاس اسپیس کمپلیٹ ہے. بناک وی آر فیسنگ ان بناک اسپیس, تو بناک اسپیس کے اندر آپ کے پاس کنورجنس, آپ بناک اسپیس کی کنورجنس آپ کو الاؤ کر دیتی ہے کنورجنس ان اے دس اسپیس. تو آپ کے پاس اس میں یہ ٹرم جو ہے یہ بھی اپنی اس ایلیمنٹ کو کنورج کر جاتی ہے. تو دوسرے سینس میں اگر ہم دیکھیں کہ آپ کا اگر کوئی بھی سیکوینس جو ہے وہ ایبسولوٹلی اسپیس میں کنورج کرتا ہے تو وہ آپ کے پاس کنورجنٹ جو ہے سیریز جو ہے وہ کنورجنٹ بھی ہوگی. شو دیٹ ان اے بناک اسپیس. تو یہ ہم اس سے بڑے آرام سے کنکلوڈ کر سکتے ہیں ان اسٹیپس کو فالو کرتے ہوئے. تو آئی ہوپ کہ آج کے لیسن میں ہم نے نام اسپیس کو اور ان سے جو سیریز انڈیوس کی ہیں ان کے بارے میں جو ریزلٹس دیکھیں آپ کو ان کا آئیڈیا ہو گیا ہوگا, اور آپ دیکھیں کہ کس طرح سے ہم پروفس جو ہیں اس میں دیکھتے ہیں. نیکسٹ ٹائم ہم فائنائٹ ڈائمینشنل اسپیسز کو اسٹڈی کریں گے کہ اس میں کون سی خاص بات ہے اور کس طرح سے وہاں پہ نام جو ہے رول پلے کرتا ہے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.